السلام علیکم دوستو ادب نامہ کی سیریز اسناف ادب میں خوش آمدید پچھلی ویڈیو میں ہم ریپورتاج اور ریپورتاج کی خصوصیات پر بات کر چکے ہیں اگر آپ نے ویڈیو نہیں دیکھی تو آپ آئی بٹن پر کلک کر کے ویڈیو دیکھ سکتے ہیں ویڈیو کا لنک آپ کو ڈسکرپشن میں بھی مل جائے گا اپنی آج کی اس ویڈیو میں ہم ریپورتاج کے آغاز و ارتقاء پر بات کرتے ہیں اگر رپورتاج کے آغاز و ارتقاء کی بات کی جائے تو اردو میں رپور کا آغاز کرشن چندر کی کتاب پودے سے ہوتا ہے کرشن چندر نے ترقی پسند تحریک کے کانفرنس جو اکتوبر انیس سو پینتالیس میں حیدرآباد میں منعقد ہوئی تھی کو رپور کا موضوع بنایا ہے اس کے علاوہ گوا میں چند روز سید محمد امجد کا بہترین رپورٹاج ہے یہ جنگ عظیم دوم پر ایک خوبصورت رپورٹاج ہے یہ بھی اردو ریپورٹاج کے ابتدائی دور کی یادگار ہے اس ریپورٹاج میں سید امجد حسین نے جنگ کے مناظر کی بڑی غیر جانمدارانہ انداز میں رپورٹنگ کی ہے اس میں انہوں نے کہیں بھی اپنی ذات کو واقعہ پر غالب ہونے نہیں دیا تقسیم پاک و ہند کے بعد جن ادیبوں نے کامیاب ریپورٹاج لکھے ان میں محمود خاشمی، ابراہیم جلیس تاجور سامری شاہد احمد دہلوی اور فکر تونسوی وغیرہ شامل ہیں محمود ہاشمی کا کشمیر اداس ہے شاہد احمد دہلوی کا دلی کی بپتا ابراہیم جلیس کا دو ملک ایک کہانی تاجور سامری کا جب بندن ٹوٹے اور فکر تونسوی کا چھٹا دریا کافی مشہور ہوئے رپور کشمیر اداس ہے کا موضوع وہ بحران ہے جو آزادی کے بعد کشمیر میں پیدا ہوا اور اب تک قائم ہے ناقدین نے اس رپورتاج کو اردو کا بہترین رپور قرار دیا ہے ڈاکٹر انور صدیت کے بقول اس رپورٹتاج میں ایک وسیع پس منظر کو سیاسی واقعات سے عبارہ گیا ہے اس رپورٹتاج میں کئی ڈرامائی مواقع بھی سامنے آتے ہیں اور اس میں مصنف نے بعض کرداروں کو غیر اہم ہونے کے باوجود رپورٹتاج میں داخلی طور پر شامل کر کے مہارت فن کا ثبوت دیا ہے شاہد احمد دہلوی کی دلی کی بپتا ان فسادات کے بارے میں ہے جو تقسیم پاک و ہند کے وقت لوگوں کو شہر دہلی میں پیش آئے ابراہیم جلیس کا دو ملک ایک کہانی تاجور سامری کا جب بندن ٹھوٹے اور فکر تونسوی کا چھٹا دریا ایسے رپورتاج ہیں جن کا موضوع تقسیم ہند کے نتیجے میں ہونے والے فسادات ہیں اردو رپورتاج میں ایک بڑا نام قرۃ العین حیدر کا بھی ہے قرۃ العین حیدر نے بہت سے رپورتاج لکھے مگر جو شہرت ان کے رپورتاج ستمبر کا چاند کو نصیب ہوئی وہ کسی دوسرے کے حصے میں نہیں آئی یہ رپورٹاج ادیبوں کے اس عالمی کانفرنس کے بارے میں ہے جو جاپان میں منعقد ہوئی اس رپورٹاج میں چشمدید مناظر کے ساتھ ساتھ ان کا پس منظر اور ان کے عقب میں خود مصنفہ کی فنکار ذات منعقد ہوتی ہے اور قاری کو متاثر کرتی ہے دور حاضر میں ڈاکٹر انور صدید نے بعض نہایت کامیاب رپورٹاج لکھے ہیں ڈاکٹر انور سدید کے رپورتاج انیس سو اسی اور انیس سو اکاسی میں اسلام آباد میں منعقدہ کل پاکستان اہل قلم کانفرنس کے بارے میں ہیں ان میں رپورتاج کے جملہ اوصاف کے ساتھ ساتھ وہ شگفتہ تحلیقی اسلوب بھی موجود ہے جو انور صدید کی امتیازی پہچان ہے